बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 22 और 23 अक्टूबर और मंगल और बुध की दरमियानी शब है और बिलाखिर वो फैसला आ ही गया जिसकी ऑलमोस्ट सभी पाकिस्तानी तवक्को कर रहे थे कि हुकूमत आइनी तरमीम कर ही इसीलिए रही है कि जहाँ पे मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर का रास्ता रोका जाए और जस्टिस यहिया आफरीदी जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कादी फाइसा के बाद तीसरे नंबर पर सीनियर मोस्ट जज हैं, उनके नाम के ऊपर जो है पार्लिमानी कमेटी उसने मुतफिका नहीं 2/3 मेजॉरिटी जो है कि उससे उनके नाम की मंजूरी दी है। इसमें JUI के कामरान मुर्तज़ा ने नाम दिया था जस्टिस मंसूर अली शाह का कि उनका होना चाहिए और इब्तदाई तौर के ऊपर ये इतलात आ रही थी कि पीपल्स पार्टी भी जस्टिस मंसूर अली शाह के नाम के ऊपर जो है कि वो सपोर्ट कर रही है। तो इस तरह से 4 जो अरकान थे ये सपोर्ट कर रहे थे। PTI के 3 मेंबर्स जो हैं कि वो इसके अंदर शरीक नहीं हुए थे और उनकी वजह से ये अब 9 रुकनी कमेटी थी। इसमें फिर बिल आखिर जो है कि नून लीग और उनके दीगर जो इत्तेहादी MQM वाले लोग हैं उन्होंने पीपल्स पार्टी को कन्विंस किया और फिर उन्होंने भी उनको पलड़े में वोट डाला। तो इस एतबार से ये 8 वोट जो बन गए और फिर ये जस्टिस ये अफरीदी का नाम जो है कि किया गया। अब होने क्या जाएगा, 2 इम्कानात हैं। जस्टिस ये अफरीदी जो है कि वो ये ओहदा कबूल कर लेंगे और हलफ उठा लेंगे और इसके साथ ऑप्शन एक ये है जो हुकूमत की ख्वाहिश भी है कि जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर इसके रिएक्शन के अंदर मुस्ताफ़ी होंगे और इस सारे मामले के अंदर जो है कि वो जजेस जो आज़ाद इंडिपेंडेंट अदलिया या आइन और कानून की बालादस्ती के लिए खड़े थे, जिनको हुकूमत अपना हरीफ समझती थी कि उनकी मर्जी के वो फैसले नहीं दे रहे, तो इस रिएक्शन में वो भी सुप्रीम कोर्ट से भी और हाई कोर्ट से भी जो है कि एक बड़े पैमाने पर इस्तीफे होंगे और उसके बाद अपनी मर्जी के जजेस लगाए जाएंगे। ये हुकूमती हलकों के अंदर ख्वाहिश पाई जाती है। दूसरा ऑप्शन ये हो सकता है कि जी जस्टिस यहिया आफरीदी जो है कि वो हलफ ना लें और वो ये कह दें कि जनाब कि नहीं, मैं नहीं चीफ जस्टिस बनना चाहता, क्योंकि अभी उनके पास कोई 2030 तक जो है कि वो ये खिदमात सर अंजाम दे सकते हैं। अगर वो चीफ जस्टिस नहीं बनते, उनकी एज अभी इतनी है, लेकिन अगर चीफ जस्टिस बन जाते हैं तो वो 3 साल बाद रिटायर हो जाएंगे। अगर वो ये ऑफर कबूल नहीं करते तो फिर जो आइन की ये तरमीम की गई है नई, उसके मुताबिक ये है कि फिर जो जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मंसूर अली शाह हैं उनमें से किसी एक का नाम जो है वो हुकूमत जो है कि वो तजवीज़ कर सकती है और उनको ऑफर कर सकती है कि जनाब आप ये मनसब कबूल कर लें। और अगर उन दोनों में से भी जिसका नाम रिकमेंड किया जाता है वो कबूल नहीं करते तो फिर इन 3 के बाद जो सीनियर मोस्ट 2 मजीद जजेस हैं, जिसमें जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस जमाल मंदोखेल जो हुकूमत के सबसे फेवरेट जजेस हैं इस वक्त, ये उनके नाम भी इसमें शामिल हो जाएंगे और फिर इन नामों में से किसी एक नाम को जो है कि ये ऑफर की जाएगी कि जनाब आप चीफ जस्टिस का मनसब संभाल लीजिए। ये तो इसका कॉन्स्टिट्यूशनल पहलू है। दूसरा पहलू ये है कि जैसे जस्टिस ये अफरीदी साहब जो हैं कि वो पेशकश कबूल नहीं करते और फिर जो है कि अभी नाम दूसरा जो है वो जस्टिस मंसूर अली शाह का ही आया था, तो उसमें पीपल्स पार्टी और JUI जो है कि उनका नाम सपोर्ट कर रहे थे। क्या नून लीग और बाकी जो जमातें हैं MQM है वो इनको सपोर्ट करेगी या नहीं करेगी? नून लीग अपना इस वक्त ज़ाती तासुब और गुस्सा जो है वो मंसूर अली शाह के बारे में रखते हैं, खासतौर के ऊपर मखसूस नशिस्तों के फैसले में, इसलिए गालिब इम्कान है कि वो इसको नफ़ी करेंगे। लेकिन दूसरी तरफ जस्टिस मुनीब अख्तर के बारे में भी उतनी ही सख्त राय है नून लीग की। तो इन दोनों में से अगर उनको इंतखाब करना पड़े तो शायद नून लीग जस्टिस मंसूर अली शाह का जो है कि वो इंतखाब करेगी कि वो उनके लिए निस्बतन बेहतर है कि उन्होंने पंजाब के अंदर सर्व किया हुआ है, पंजाब के चीफ जस्टिस भी रहे हैं लाहौर हाई कोर्ट के। तो ये अब ऑप्शन जो है कि ये उस सूरत में होगा जब यही अफरीदी साहब अगर ऑफर कबूल नहीं करते। एक मामला। दूसरा मामला जो है कि इसके रिएक्शन के अंदर अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑलरेडी पहले ही जो है कि ये कह चुकी है और वकला कम्युनिटी भी तमाम बार एसोसिएशन ये कह चुकी है कि वो सिर्फ चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह को कबूल करेंगे, इनके अलावा वो किसी को चीफ जस्टिस कबूल नहीं करेंगे। तो अब होगा क्या सियासी तहरीक पैदा होगी? क्या वकला तहरीक शुरू होगी या नहीं होगी? मेरा ये ख्याल है कि इसमें अभी दोनों हवालों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है कि वो भी अपनी सियासी कमेटी और उनकी अली अमीन गंडापुर ने भी गुज़श्ता रोज़ खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में जो खिताब किया और मीडिया से भी जो गुफ्तगू की, उनके अंदर उन्होंने ये वाज़ेह तौर पर कहा कि वो इसके ऊपर तहरीक चलाएंगे। PTI इसके ऊपर अगर तहरीक चलाती है और फिर वकला जो है कि इसके ऊपर वो भी तहरीक चलाते हैं, उनके पास भी ऑप्शन मौजूद है, वो भी ये कह रहे हैं कि हम नहीं मानेंगे और हम वो जस्टिस यहिया आफरीदी की ज़ात के हवाले से, उनकी प्रोफेशनल इंटेग्रिटी के हवाले से तमाम पॉलिटिशियंस भी, वकला भी जो है कि वो इनकी बड़ी रिस्पेक्ट करते हैं। लेकिन एक प्रिंसिपल जो था कि एन उस वक्त जब तकर्री का वक्त आया, उससे 2 दिन पहले एक की चंद घंटों के अंदर अंदर जो है कि सारा का सारा जो है कि प्रोसेस करना और फिर ये उसको रास्ता रोकना, पर्सन स्पेसिफिक इसको तरमीम कहा जा रहा है, तो इसलिए इसको चैलेंज किया जाएगा क्योंकि
اس طریقے سے جو ہے کہ کل دوبارہ کسی اور چیف جسٹس کو اگر آپ اچھا نہیں لگتا تو عین وقت پہ آپ ترمیم کر کے پھر اس کو جو ہے کہ راستہ روکیں گے. اور پھر دوسرا جو اس کی مخالفت کی جا رہی ہے دو بنیادوں پہ، ایک یہ کہ جتنے بھی کانسٹیٹیوشنل یا پولیٹیکل کیسز ہوتے ہیں وہ تو ایگزیکٹو یا پارلیمان سے متعلق ہوتے ہیں، تو پھر ایگزیکٹو اور پارلیمان ہی کیسے یہ تعین کرے گی جی کون چیف جسٹس ہونا چاہیے کون نہیں ہونا چاہیے، نمبر ون. دوسرا کہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے اندر جب آپ پارلیمنٹیرین کو ڈالیں گے تو وہ حکومت کے بھی ہیں اپوزیشن کے بھی ہیں، تو اس میں مقننہ بھی آ گئی اور پھر اس میں ایگزیکٹو بھی آ گئی. حکومت کے اگر وزراء اس کے اندر آتے ہیں یا اس کے حکومت کے ممبران آتے ہیں تو وہ تو ایگزیکٹو کو نمائندہ اور ایگزیکٹو کی نمائندگی کر رہے ہیں. تو اس لیے ایگزیکٹو اور مقننہ کیسے عدلیہ کے اندر جا کے فیصلے کرے گی جو ان سے متعلق کیسز ہیں، ان کے بینچز کس نے بنانے ہیں کہ اچھا اس میں جج کون ہو کون نہیں ہو، اور کیس ٹو کیس ٹائم ٹو ٹائم جو ہے کہ وہ انٹرفینشن کر سکتے ہیں اس کے اندر. یہ وہ دو بڑے سنگین ہیں جس کو تمام عالمی برادری، یونائٹڈ نیشن کا وہ جو ججز اور وکلاء سے متعلق جو ہے کہ ان کا اسپیشل رپورٹر ہے وہ بھی، اور پھر انٹرنیشنل کمیشن فار جورسٹ جو ہے جنیوا بیسڈ یہ انٹرنیشنل ادارہ ہے اور اس کو جو ہے کہ انٹرنیشنل تمام باڈیز ریکگنائز کرتی ہیں، وہ بھی اس کو مسترد کر چکے ہیں اور اس کو عدلیہ کے اوپر، عدلیہ کی آزادی کے اوپر براہ راست حملہ قرار دے چکا ہے. تو ایسے حالات کے اندر جو کانسٹیٹیوشنل پٹیشن پی ٹی آئی بھی اور وکلاء بھی فائل کریں گے. یہ تو ہر حالت میں ہونا ہے، پٹیشن آنی ہے ہر حالت میں ہونا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے کہ پھر مومنٹم بنایا جائے گا. سول سوسائٹی، وکلاء اور سیاسی جماعتیں جو ہیں کہ جنہوں نے اس ساری ترامیم کی مخالفت کی، اس کے اندر اشرف زئی صاحب کی پارٹی بھی ہے، اس کے اندر جو ہے کہ سنی اتحاد کونسل بھی ہے، اس کے اندر جو ہے کہ علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کی جماعت بھی ہے اور پی ٹی آئی بھی ہے. تو یہ سارے کے سارے جو ہیں کہ اس میں اختر مینگل صاحب اور یہ لوگ بھی شامل ہو سکتے ہیں. یہ سارا ہوگا. دوسرا جو ہے پٹیشن اگر ہوتی ہیں تو پھر ان کی سنوائی اور نمبر ون اور نمبر ٹو کرے گا کون؟ پٹیشن ایکسیپٹ تو ہو جائیں گی اور وہ جائیں گی کانسٹیٹیوشنل بینچ کے پاس، جو بینچ جو ہے کہ ابھی بننا ہے، نئے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی تشکیل ہونی ہے، اس کے بعد وہ بینچ بننا ہے. وہ بینچ 5 رکنی ہوگا اور زیادہ امکان یہ ہے کہ وہ جسٹس امین الدین کی سربراہی میں ہوگا. اس میں جسٹس جمال منتخیل ہوں گے، اس میں جسٹس محمد علی مظہر ہوں گے، اس میں غالباً جسٹس جو ہے کہ مسرت ہلالی بھی ہوں گی، کیونکہ کے پی سے اگر یہ افریدی صاحب کو چیف جسٹس بنایا جا رہا ہے تو اس میں کے پی کی نمائندگی پھر مسرت ہلالی ہوں گی. تو یہ 4 تو ہو گئے، یا 5ویں اطہر من اللہ ہوں گے، یا پھر بلوچستان سے یا سندھ سے کسی اور جج کو اس میں شامل کر دیا جائے گا. تو یہ تشکیل تو صاف نظر آ رہی ہے، یہ ہوگی کہ حکومت کو سوٹ یہ کرتا ہے، اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی اور جج انہیں سوٹ ہی نہیں کرتے. تو یہ معاملہ جو ہے کہ ایسے ہوگا. پھر یہ پٹیشن فائل ہوگی تو جائے گا کیا اسی کمیشن کے پاس؟ جو بنیادی اصول قانون ہے اس کے مطابق یہ ہے کہ اپنے کیس میں کوئی بھی اپنا جج نہیں ہو سکتا. یہ بنیادی پٹیشن تو ہے ہی اسی بات کی کہ یہ آئینی ترمیم جو ہے کہ اس کے ذریعے جو کمیشن بنایا جا رہا ہے، یہ جو بینچ بنایا جا رہا ہے اور جو طریقہ کار چیف جسٹس کا ہے، یہ بنیادی اسپرٹ وہ جو مقننہ عدلیہ اور انتظامیہ کی جو اپنی اختیارات کا توازن قائم کرنے کے لیے کہ ایک عدم مداخلت کے جو اصول ہوتے ہیں قانون کے، اس کے منافی ہے. تو اس لیے اس بنیاد پہ چیلنج ہوگا. اور اگر وہ جج اس کو سنیں گے جو اس کے بینیفیشری ہیں اور وہ جو اسی آئینی ترمیم کے نتیجے کے اندر وہ جج بنے یا بینچ بنے ہیں، تو یہ اس کا ٹکراؤ پیدا ہوتا ہے. تو اس لیے اس میں تو شاید یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ 5 ججز کے علاوہ باقی تمام فل کورٹ جو ہے بیٹھ جائے اور وہ کہے کہ جناب ہم یہ فیصلہ کریں گے کہ یہ کیا ہے کیا نہیں ہے. نمبر 1. نمبر 2 جو ہے کہ یہ دونوں صورتوں کے اندر چاہے یہ افریدی صاحب چیف جسٹس بنتے ہیں نہیں بنتے، یا ان کی جگہ جو ہے کہ دوسرے سیکنڈ آپشن کو غور کیا جاتا ہے اور وہ آفر قبول کر لیتے ہیں بنتے ہیں، دونوں صورتوں میں سب سے پہلے فل کورٹ ہوگی. فل کورٹ میں وہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت کمیٹی بنی اور پھر اس کمیٹی کی تشکیل کے حوالے سے صدارتی حکم نامہ جاری ہوا اور اس کے اندر تبدیلی کی گئی، پھر اس کمیٹی کی تشکیل 9 ہوئی، اور اس کمیٹی کی تشکیل 9 میں جو 2 مینڈیٹری چیف جسٹس اور سینئر پیونل جج ہیں، وہ تیسرا جو ہے کہ وہ اختیاری جج تھا جس کو چیف جسٹس نے اپنے ثوابدید کے اوپر لینا تھا. تو جب دوسرے مینڈیٹری سینئر پیونل جج تھے وہ اس کے اندر شامل ہی نہیں تھے. تو ان کی عدم موجودگی میں کیسے میٹنگ ہو سکتی ہے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. یہ غیر قانونی میٹنگ تھی. دوسرا کہ اس کی عدم موجودگی میں بینچ بھی بنے، اور پھر بینچ جو بنے وہ بینچ بھی اگر 5 رکنی بینچ بنا 63A کا، تو وہ بینچ جب بیٹھا تو وہ 4 رکنی تھا. ایک جسٹس منیب اختر اس میں شامل ہی نہیں ہوئے. جب وہ شامل ہی نہیں ہوئے تو بینچ تو مکمل ہی نہیں تھا. تو وہ جو بینچ مکمل نہ ہو، وہ یا تو تصور کیا جاتا ہے وہ ٹوٹ چکا ہے، اگر مکمل نہ ہو تو وہ سماعت نہیں کر سکتا. ایگزیکٹو سائڈ کے اوپر کر سکتا ہے، وہ جوڈیشل سائڈ کے اوپر نہیں کر سکتا. تو یہ جوڈیشل سائڈ کے اوپر قاضی صاحب نے اس کو بٹھا کے ایک جوڈیشل آرڈر جاری کر کے اور پھر ایک نیا بینچ بنا کر اور پھر 63A کی تشریح کی. یہ غیر آئینی اور غیر قانونی یہ عمل تھا سارا کا سارا. تو یہ جو 2 نکات ہیں یہ آئیں گے فل کورٹ کے اندر. فل کورٹ پھر یہ فیصلہ کرے گی کہ جناب یہ سارا کا سارا عمل قانونی تھا، غیر قانونی تھا، آئینی تھا، غیر آئینی تھا. اور اگر وہ کہتی ہے غیر قانونی غیر آئینی تھا، تو پھر یہ سارا کا سارا معاملہ جو ہے
جی ہاں، رک جائے گا اور یہ ریورس ہو سکتا ہے۔ دوسرا آپشن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سپریم کورٹ یہ بھی کہہ سکتی ہے کہ مفاد عامہ کے حوالے سے کہ ٹھیک ہے، اس میں شریعہ کے حوالے سے اور باقی کچھ ایسی ترامیم کی گئی ہیں جو بڑی اچھی ہیں، جو ملک کے لیے، قوم کے لیے بڑی مفید ہیں، ان کو برقرار رکھتے ہیں۔ اور یہ جو معاملہ ہے جہاں پہ عدلیہ کے اندر براہ راست مداخلت ہے اور یہ جو بیسک پرنسپلز ہیں جو لا کے ان کے منافی ہے اور کانسٹیٹیوشنل اسپرٹ روح کے منافی ہے، تو اس میں یہ دو ایلیمنٹس کے ایک جو ایگزیکٹو اور مقننہ چیف جسٹس مقرر کرے گی اور پھر ایگزیکٹو اور مقننہ جو آئینی بنچ مقرر کرے گی، یہ پاور جو ہے ان کی ختم کر دیں اور باقی ساری ترمیم برقرار رکھیں۔ تو یہ دو آپشن اس وقت جو ہے وہ دکھائی دے رہے ہیں۔ تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں کہ معاملات کیسے آگے بڑھتے ہیں۔ فی الحال اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔